السلام علیکم، میں ہوں شاہد میر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل لوٹ۔ آج آپ کو دکھا رہا ہوں جی لیڈیز انڈر گارمنٹس کی امپورٹڈ اسٹاک ہے، لنڈے میں آیا ہوا، ٹھیک ہے جی۔ وزن 45 کلو ہے بنڈل کا۔ کوشش کروں گا آپ کو مال دکھانے کی۔ ایک طرف سے دیکھیں بنڈل جو ہے وہ کھلا ہوا ہے۔ اچھا، اس کے اندر آپ کو لیڈیز برا اور انڈر ویئر دونوں مکس ملیں گی۔ ریٹ اس کا 8000 روپے ہے، ٹھیک ہے۔ یہ پہلا بنڈل آپ کو دکھا رہا ہوں۔ اچھا، مال جو ہے نا دیکھیں، اس میں آپ کو لنڈے کا اسٹاک ہے، یوزڈ ہے، یعنی کہ استعمال شدہ ہے۔ اس میں اچھا ہلکا آپ کو دونوں ملے گا، ٹھیک ہے۔ تو زیادہ جو مجھے نظر آ رہا ہے اس میں، تھوڑا ہلکا مجھے زیادہ نظر آ رہا ہے، باقی بند بنڈل ہے، کچھ کہا نہیں جا سکتا اس کے حوالے سے، ٹھیک ہے۔ اچھے پیس بھی اس کے اندر نظر آ رہے ہیں، سستا بنڈل ہے۔ امید کرتا ہوں کہ اس میں سے آپ کو فائدہ ہی ہوگا، نقصان نہیں ہوگا۔ یہ دیکھیں، یہ دوسرا بنڈل ہے۔ تو آرڈر کے لیے آپ واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، نمبر اسکرین پہ آپ کو شو ہو رہا ہے واٹس ایپ کا۔ آرڈر کرنے کا طریقہ کیا ہے، واٹس ایپ پہ آپ کو آٹو میسج کے ذریعے مل جائے گا۔ تو مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔